बहुत मेहरबानी शाहिद हसन साहब आपका और आपका चैनल का। आपने अचानक सवाल किया, पूरा मुल्क का दादुशुमार तो बहुत मुश्किल है, वो तो एडिटर जनरल को भी शायद पता ना हो। बहरहाल जो मोटी मोटी चंद अल्फाज है वो मुझे मालूम है। नंबर 1, आपने पेट्रोल का जिक्र किया। इसमें जितना का पेट्रोल आते है उससे कुछ ऊपर पैसे गवर्नमेंट को टैक्स के सूरत में मिलते हैं, ठीक है। लेकिन गवर्नमेंट का उसमें कुछ नहीं है। अगर उनमें से वो पेट्रोल बेचने वाला को पैसे मिलते हैं, रूट पे ट्रक मरा के उसका पैसे, रूट टैक्स में सब कुछ। लेकिन गवर्नमेंट का एक सिस्टम है, आपका अपना इदारा है, अपना कारोबार है, अपना जमीन है, आप कुछ भी करें मुल्क में तो आपने एक दुनिया बैन अवी दुनिया उसूल बने कि आपने उस पर टैक्स देना है, तो टैक्स से मुल्क ने खुशहाली और तरक्की, तामीर और खुशहाली तरक्की वो अच्छी। अब वो जिन ममालिक ने उन पर अमल दरामल किया, वो दिन पर दिन खुशहाल होता जा रहे, दूसरा लोगों को नौकरी भी दे रहे, दूसरा लोगों को राइश भी दे रहे, दूसरा लोगों को इज्जत एहतराम भी दे रहे। लेकिन हमारा पाकिस्तान का बदकिस्मती है कि हम उनसे टैक्स के मामले, लेने के मामले में डबल ट्रिपल गुना ज्यादा है। लेकिन हम देने के मामले में इसलिए नहीं कि हमारा पास हुक्मरान भी चोर, तिजारत करने वाला भी चोर, मुलाजिमत करने वाला भी चोर, लाने जाने वाला भी चोर। ये नहीं दूसरा को देख के चोर, वो कहते खरबूजा खरबूजे को देख रंग पकड़ते और एक ही जवाब करते बड़ा पाकिस्तान है कौन पूछते, और चलता भी ऐसा ही है। दूसरे ममालिक में जिस तरह बदतमीजी, गाली, मतलब है बुरी बातें कोई पसंद नहीं करते, तक ले जा, इसी तरह रिश्वत लेना या चोरी करना या दो नंबरी करना, ये दूसरा मजहबों के लोगों में इंतहाई जुर्म समझा जाते। और हमारा तो इस्लाम के हवाले से नंबर 1 पे हम है, तो इस्लाम के हवाले से तो हमारे लिए है इंतहाई गुनाह का परले दर्जा है कि हम ज़ख़ीरअंदोज़ी न करें, हम झूठ न बोले, हम मिलावट न करें, लेकिन हम सबसे ज्यादा कर रहे हैं। ये हमारा बदकिस्मती है। एक तरफ उन पैसों से आज भी कर रहे, उम्रे भी कर रहे। पेट्रोल की बात आ गया भाई, जब ये पेट्रोल का डायरेक्ट वहां से आ रहे तो गवर्नमेंट बीच में वो अपना टैक्स थोड़ा सा कम करे ना। जब महंगाई हो रहे तो थोड़ा कम करे, थोड़ा ज्यादा न ले, खत्म करे। बल्कि गवर्नमेंट तो पुराना यही चलते थे कि जो चीज कुव्वत खरीद से ऊपर हो जाता तो अपना आवाम को दे के किसी दूसरा मत से, खजाने से पैसे उसमें सब्सिडी की शक्ल में डालता था। हमने खुद देखा था कि किसी जगह पर जनाब कोई अनाज मंगवाना हो, कोई खाने पीने का सब्जी मंगवाना हो, कोई गोश्त मंगवाना हो, मैं नंबर 1 आपको मोटी मोटी चीजें बताओ। मुझे इस दुनिया में कोई एक कारोबार ऐसे बताओ, क्या इस पूरा मुल्क में दिन को एयरबो गाड़ी नहीं चल रहे, हर रोड के ऊपर टैक्स दे रहे। एयरबो गाड़ी जब चल रहे, उसके पुर्जे, उसके कारोबार, उसका जो लेन देन है, उस पर क्या गवर्नमेंट हमारा टैक्स नहीं लेना है? जब बेचने खरीदने लोग एयरबो के हिसाब से जमीन खरीदने बेचने, क्या गवर्नमेंट को टैक्स नहीं दे रहे? शनाख्ती कार्ड बन रहे, गवर्नमेंट को टैक्स दे रहे, पासपोर्ट बन रहे, गवर्नमेंट को टैक्स दे रहे, ड्राइविंग लाइसेंस बन रहे, गवर्नमेंट को टैक्स दे रहे, गाड़ी का नंबर प्लेट चेंज करने गवर्नमेंट को टैक्स दे रहे, गाड़ी अपना नाम कराओ तो गवर्नमेंट को टैक्स दे रहे, बिजली का बिल जमा कराओ उसमें 150 गवर्नमेंट को टैक्स दे रहे। अच्छा, किसी होटल में खाना खाओ गवर्नमेंट को टैक्स दे रहे। आपने जनाब इन्हें किसी पार्क में जाओ, गाड़ी खड़ा करो तो वहां पर भी 100 रुपए देने, गवर्नमेंट को टैक्स जाने। आप हॉस्पिटल में उधर जाओ, बाहर खड़ा हो जाओ, गवर्नमेंट को टैक्स देने, दवाई लेने गवर्नमेंट। यानी एक हवा चल रहे, हवा कुदरती, उस पर गवर्नमेंट का टैक्स नहीं है, उस पर भी लगेगा। बाकी दुनिया का कोई चीज मुझे बताओ, किसी ने ड्राइविंग करना, किसी ने कोई दुनिया का, फिर क्यों हमारा खजाना खाली है? वजह क्या, हमारा खजाना क्यों खाली है? अब वो पैसा जो इकट्ठा कर रहे हो, जिस वक्त अगर आपको याद होगा जब बजट के वक्त आ जाते, मुझे एक बात बताओ, मिसाल के किसी डिपार्टमेंट का रेवेन्यू डायरेक्टरेट में लोग बैठे, क्या वो इतना पैसे नहीं इकट्ठा कर रहे कि अपने तनख्वाह उसूल करके और गवर्नमेंट को 2, 4, 10 गुना पैसे दे दे? हर डिपार्टमेंट कर रहे। कोई भी सरकारी महकमा हुकूमत पे डिपेंड नहीं करते, वो पैसे इतना कमाते। मुझे बताओ, शाह फैसल मस्जिद में जूतों का भी ठेका है।
آپ بتائیں لیپے پارک میں بھی ٹیکا ہے. اسلام آباد کے چھوٹے چھوٹے باتیں آپ کو بتا رہا ہوں. آپ دنیا کا کوئی بات کرے کسی جگہ پر جائے, اب پارکوں کا آپ کو پہلے ہی بتایا کہ گاڑیوں کا پارکوں کا ٹیکا ہے. آپ نے پیزا منگوانا ہے اس پر ٹیکا ہے, سموسا کھانا ہے اس پر ٹیکس ہے. کوئی دنیا کا کوئی چیز بھی, یعنی دوائی جو کھانے پینے کا چیز ہے اس پر بھی خرچہ ہے. اب ان کو پیٹرول اور گیس اور بجلی, اب مجھے بتا دیں 800 روپے مہینہ میٹر خود اپنا پیسوں سے آپ نے خریدے, پھر اس کا 840 روپے مہینہ میٹر کا ٹیکس آپ سے لے رہے. او بھائی یہ ظلم نہیں ہے, بیچ میں ٹیکس لے رہے. اور کیا کیا سمجھ نہیں آتا ہے. سنیما میں اگر کوئی جاتے تو اس پہ ٹیکس لے رہے, کوئی دنیا کا کوئی کام کر رہے. اچھا آتے اصل بات پر, عوام کو خرید تباہ برباد چکو پکار کر کے بھوکا ننگا رکھ کے لڑائی جھگڑا کرا کے بعد میں آرام سے پتہ چلے فلانا ڈپارٹمنٹ نے جناب, آج بھی میں دیکھ رہا تھا ریونیو ڈائریکٹریٹ ریونیو نے جو ہے نا وہ جو افسر ہوتے انہوں نے کوئی لسٹ دے دیا کہ پتہ نہیں کتنا ارب روپے انہوں نے لیا اور انہوں نے وہ لاکھ جو ہے نا وہ زمین کا جیلی انتقال اور وہ پیسے وہاں جمع نہیں کرائے. اس سے پتہ چلے کوستان میں ٹیکا ہو گیا 40 ارب روپے لوگوں کو بالٹو اور ان سے نکلے. اس کے بعد جناب دنیا کا ہر چیز میں گپلے, بجائے اس کی جو گورنمنٹ اس پر کوئی چوکیداری کرے, کوئی نظام سخت کرے اور وہاں سے کوئی 4 پیسے بچت کرے, کیونکہ ہر گھر کا ایک بجٹ ایک سسٹم ہوتا ہے. جس گھر کا 20 25 30 50 ہزار روپے کمائی ہوتے ہیں وہ اسی کے اندر گزر بسر کر رہے. تو لوگ بھائی نا, دوسرا یہ انتہائی ظلم ہے. بس آخری بات کرتا ہوں, رات کے 12 بجے اپنا مرضی, جب اس طرح تم نے یہ سارا پیٹرول پمپ اور یہ تیل والا بے لگام چھوڑے تو 2 وزیر تو کر جائے نا, وہ تو ہمارا جان چھوڑے نا بھائی. وہ کس لیے بیٹھا ہوا ہے رات کے 12 بجے؟ اب رات کے 12 بجے تو ابھی جا کے اپنے موٹر سائیکل میں تیل ڈالو, گاڑی والا ڈالے, وہ کس کے آگے فریاد کرے کہ بھائی دن کو جناب اتنا تھا اور شام کے 12 بجے میں ادھر گیا 3 روپے 4 روپے مہنگا ہو گیا. اب اگر 2 روپے 1 روپے سستا کر رہے تو وزیر اعظم نے نوا شیروانی سلا کے آنا ہے, میں نے آپ کے لیے تیل میں اتنا کمی کر دیا. ٹھیک ہے, بتائے گا, دونوں انگلی کھڑا کر کے ماں نے جناب کے پاس شاری کر کے ماں نے آپ کے لیے جناب تیل کم کر دیا. لیکن جب وہی وزیر اعظم تیل 10 دفعہ مہنگا ہو جائے گا, پتہ ہی نہیں چلتا جو ہمارا وہ وزیر اعظم صاحب ہے بھی اور کیا نہیں ہے, وہ کدھر ہے. اور وہ جو ہمیشہ پانی میں کڑا ہوتا وہ بوٹی اس کا کدھر ہے, وہ خاکی قمیص اس کا کدھر ہے. پنڈی ڈوب گیا, لاہور ڈوب گیا, سارا دنیا چلا گیا, غرق ہو گیا, برباد ہو گیا. کچھ بھی نہیں ہے بھائی, کچھ بھی نہیں ہے. لیکن حساب کتاب کیوں نہیں ہوتا ہے؟ مجھے آپ نے صرف 20 سیکنڈ دینے. یہ جتنا اسمبلی میں بیٹھے میں نوے تجویز کے ساتھ سارے قصے چھوڑ دو, سارے صوبے میں بھی چھوڑ دو. جن لوگوں کے پاس اختیار ہے ان سے ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں کہ سارا صوبے میں بھی چھوڑ دو. صوبے یہ سب کو ٹھیک ہے, ان کمشنروں کا, ڈپٹی کمشنروں کا, ان ٹیکس والوں کا اور ان لوگوں کا یہ عائشی, اور یہ قومی اسمبلی ختم کرو. اس میں کوئی 5-10 بندے رکھو, کیونکہ کوئی اسٹینڈنگ کمیٹی کا چیئرمین ہے, کوئی پبلک کمیٹی کا چیئرمین ہے, کوئی کس اجلاس کا چیئرمین ہے, کوئی کس کا. وہ چوری کس لیے نہیں پکڑتے کہ اگر فلور مل کا بات آ جائے تو ان ممبران کا بھی فلور ملے, چینی کی مل کی بات آ جائے تو ان کا بھی چینی کا مل ہے, ٹھیکے کے بات آ جائے تو ان کا بھی ٹھیکہ ہے. یہ چوروں کا مطلب ہے زیادہ پیسہ, زیادہ ضرورت سے زیادہ اکٹھا پیسہ جن کے پاس ہو جاتے ضرورت سے زیادہ, وہ سیاستدان بنتے. جب ان کے اپنا گھر میں 200 ایکڑ میں گھر ہو, 200 اس کے پاس گاڑی کھڑا ہو, وہ تجھے اور مجھے خیر کدھر سے دیتے؟ یہی ہمارا بدقسمتی ہے کہ کوئی غریب آدمی, کوئی متوسط طبقے کیا نہیں ہے. یہ کہ خاص باتیں ہیں, ایک بیانہ بناتے کہ ہم غریب کے لیے کرے گا, غریب کے لیے کرے. غریب ان کے مارکیٹ ہے, غریب ان کے مارکیٹ ہے. مارکیٹ سے ہر بندہ فائدہ اٹھاتے. یہ بھی جو ہے نا یہ سیاستدان, یہ سینٹ والا, یہ قومی اسمبلی والا, یہ صوبائی اسمبلی والا, یہ ہم 25 کروڑ عوام ان کا مارکیٹ ہے. اور یہ جو 1000 1500 2000 لوگ ہیں, اور یہ جو بڑے بڑے افسر ہیں 2-3 ہزار لوگ ہیں, ہم ان کے مارکیٹ ہے. بس یہ ہم سے فائدہ اٹھاتے. ہم گاجر مولی ٹیپر میپر ہے, بس ان کے لیے ہم انسان نظر ہی نہیں آتے. لیکن ایسا ایک جگہ ہے کہ جس میں میرا اللہ کے عدالت میں جائے گا,
اللہ کی عدالت میں جائے گا تو وہاں پر کوئی 100 ایکڑ والا گھر نہیں جا سکتے. کوئی ایک بندہ آؤ مجھے بتاؤ یہ بڑے بڑے فارم ہاؤس کس کا ہے, یہ 10 گھر کس کا ہے؟ جس بندے کا ملک پہ اندر جناب 1 سے زیادہ گھر ہو اس کو ختم کرو, جس بندے کے پاس 1 سے زیادہ گاڑی ہو اس کو کرش کرو, جس بندے کے پاس 10 کروڑ روپے سے زیادہ ہو اس کو پکڑو, ختم کرو, خزانہ بھرو, قرضہ ختم کرو. ادھر سے کمائے نا, ادھر سے کمائے. ایسے ایسے سنیارے ہیں جو اس کو دیکھو یہ سارا قرضہ بھی دے کے اور اس کا سونا ختم ہی نہیں ہوتا ہے. یہ اسمگلر لوگ ہیں. 10 اسمگلر کو اس ملک میں پکڑو, اس پر ڈالو, وہ تمہارا سارا بینک بیلنس پورا کر دے گا. لیکن جب اس اسمگلروں سے حکمران پیسے لے رہے, رشوت دے کے وزیر بننے, رشوت دے کے سینیٹر بننے, رشوت دے کے وزیر اعظم بننے, رشوت دے کے تم نے قومی اسمبلی کا ممبر بننے, تو پھر غریب کے لیے کیا کر سکتے؟ تو اسی دکھ کے دل کے ساتھ یہ ہم جو ہے نا یہ زخمی دل کی آواز جو ہے نا خود بھی اٹھائے گا, عوام تک بھی پہنچائے گا, حکمرانوں کو ضمیر کو بھی جوڑے گا. لیکن اس کے باوجود پاکستان کے ساتھ نہ ہمارا محبت کم ہوگا نہ کوئی کم کر سکتے. یہ زمین ہمارا ماں ہے, یہ دھرتی ہمارا ماں ہے. پاکستان زندہ باد.